مل گئے حیدری، مل گئے حیدری، اور جنہیں بندے نو خدا چاہیے اور لبدے رہے مائے تک گل مکائی وے نا، جنہیں خدا کی تلاش ہے وہ اسے ڈھونڈے نہ سے. میں نے تو چہرہ احمد میں خدا دیکھا، ہوں تو مہربانی کرو مارو حیدری. اجازت ہے میں مل گئے حیدری، اجازت ہے میں امام حسین دے خطبے دیا چار سطرہ سناواں. اج نہ کرو کجوسی نہ کرو، اچھی سلوات بابا سے بلنگ سلوات پڑھو گے. سب دا پروگرام امام حسین دا خطبہ سناواں، سارے کو طبیعت بندے آندے راہ سے جاندے راہ سے توجہ میرے پاس رکھو. پھیلا ہوا ہے دامن کرتاس آج پھر، میرے تخیلات قلم کا وقار ہوں، شکل سخن میں ڈھال دوں شبیر کا جواب، وہ لفظ کر عطا جو تہجد گزار ہوں. انج نہیں یار، کو قدر کرو، ادیب لوگ، لطیف لوگ بیٹھے ہو، باشعور لوگ بیٹھے ہو. پہلا ہوا ہے دامن کرتاس آج پھر، میرے تخیلات قلم کا وقار ہوں، شکل سخن میں ڈھال دوں شبیر کا جواب، وہ لفظ کر عطا جو تہجد گزار ہوں. جیسے انگشتری میں نگینے جڑے ہوئے، ویسے نمازی لفظ ہوں صف میں کھڑے ہوئے. لکھیا کہ یہ تھوڑی اپنی مہربانی، میرے دے اپنا مولا دا کرم ہے، میں پڑھ نہیں پڑھ نہیں. آ کر کہا حسین سے یہ پسرے ساتھ میں، کہہ دے حسین آپ بھی کہ بیعت قبول ہے، درد ہاتھ میں یزید کہ تو اپنا ہاتھ دے، پھر ساری سلطنت تیرے قدموں کی دھول ہے. شبیر اپنے حال پہ کیا تو نے دید کی، کرتا نہیں تو کیوں بھلا بیعت یزید کی، کرتا نہیں تو کیوں بھلا بیعت یزید کی. جتنے بھی جشن رسول تے آئے ہو، پاک بی بی تہاڈی آمد کا تہاڈی حاضری اپنی بارگاہ قبول فرمائے. میں وینا جڑا حسین نال رسول نال پیار کر کہنے لگے حسین یہ عمر ابن سعد سے اس کا جنم ہوا ہے ابو سفیان کی طرح، کہنے لگے حسین یہ عمر ابن سعد سے اس کا جنم ہوا ہے ابو سفیان کی طرح، کیسے قبول کر لوں میں بیعت یزید کی، آیا ہوں میں زمین پہ قرآن کی طرح. کہنے لگے حسین کی عمر ابن سعد اس کا جنم ہوا ہے ابو سفیان کی طرح، کیسے قبول کر لوں میں بیعت یزید کی. آیا میاں صاحب، مولا تیری بچیاں کی زندگی دراز فرمائے، تیرے پتر کو مولا کامیابی دے، زدار. کہنے لگے حسین کی عمر ابن سعد اس کا جنم ہوا ہے ابو سفیان کی، کیسے قبول کر لوں میں بھائی یزید کی. قرآن کی قسم جشن ہو جائے گا، افضل اللہ محمد اس نے، سارے محمد نے، سارے قرآن نے، یہ تو گل سمجھ لی. آیا ہوں میں زمین پہ، امام حسین فرمایا تو میں جانتا ہی نہیں میں کون ہوں، میں نے پتا ہے تو محمد کا پتر ہے، زہرا کا پتر، علی کا پتر، فرمایا تینوں پتا ہی نہیں میں کون ہوں. سن میرا تعارف، شکل پشل میں میں ہوں نبیوں کی بندگی. شکل بشر میں میں ہوں نبیوں کی بندگی تیرا یزید قصر امیہ کی زندگی. جڑی دو سیدھا کٹھی نہیں، کٹھیاں کر کے اس مخلوق بنے. چار سیدھا کٹھی ہوئی، اگ، پانی، ہوا، مٹی، ساڈی چار شراری نے. میں گل کیوں کرا، مطلب مولا فرماندے نے بناون چ سیدھا نے، اس ایک فرشتہ بنایا جڑا ادا اگ دا ادا برف دا، اگ برف کٹھے ہو سکتے بولو.
جیڑا انہوں کٹھا کرے وہ خدا ہے. اچھا یہ اندر عمر بن سعد نے حسین 80 ملک 80 سٹیٹ 80 کنٹری یزید کی بیعت کر لی. انہوں نے یزید ہاتھ جات دے دے تو بھی ایک ہاتھ دے دے تیرا ہاتھ تیرا ہی کہ ایک ہاتھ دے رہے تھی اس ہاتھ نہ بولے پھر تھی میرا ہاتھ کرو تھی میرا ہاتھ کرو ماریا نہ ہاتھ کر دا ہاتھ توجہ رکھنی ہاتھ کی ساری گل جی بھاوے نکل جائے ہاتھ نظر آ رہے ہاتھ تینوں پتا ہی نہیں کل انبیاء کا ہاتھ ہے اسے ایک ہاتھ میں کی پڑھا گا یار تھی مہربانی کرو یار آخو سکی سردار وزن تو ادھا کلو تو بچہ بہ جا تھلے بہ جا میرے پتر بہ جا لڑیاں تو پرے کر کے کرنٹ لگ دے کولمبیا کا ہاتھ ہے توجہ کرنی توجہ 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 کولمبیا کا کولمبیا جز نہیں جز نہیں جز کولمبیا کا کولمبیا کا ہاتھ ہے اس ایک ہاتھ میں بیعت کا یہ سوال ہی کتنا عجیب ہے. کولمبیا کا ہاتھ ہے اس ایک ہاتھ میں بیعت کا یہ سوال ہی کتنا عجیب ہے کیسے یہ ہاتھ دے دوں میں باطل کے ہاتھ میں تحریر میرے ہاتھ میں حق نصیب حسین فرمایا تینوں پتہ نہیں ہاتھ کا کتنا ہاتھ ہے یہ ہاتھ کی انا دس سرکاراں دے ہوئے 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 تحریر میرے ہاتھ میں حق کا نصیب ہے توجہ کرانا میں تو توجہ کرانا واسطے گل کی تھی حسین نے تینوں پتہ ہی نہیں ہاتھ آمات رہی یہ وارثان عرش مولا کا ہاتھ ہے شبیر کا فقط نہیں اللہ کا ہاتھ شبیر کا فقط نہیں جڑے بندے بھائی اٹھے بہ گئے واپسی جوس لبنے کولمبیا کہا تھا بارسان عرش مولا کہا تھا شبیر کا فقط نہیں اللہ کا ہاتھ ہے. قرآن ایک راز ہے امراض ہے حسین قرآن ایک ساز ہے دمساز ہے حسین قرآن ایک ناز ہے صدر میں اپنی کتاب دیا صدر سنا رہے ہیں قرآن ایک ناز ہے صدر ناز ہے حسین قرآن ایک جواز ہے اعجاز ہے حسین قرآن کے نفاذ کا اعزاز بھی حسین قرآن کے ضمیر کی آواز بھی حسین قرآن در نقول ہے منقول ہے حسین قرآن در اصول ہے محصول ہے حسین قرآن در قبول ہے مقبول ہے حسین قرآن در عقول ہے پروفیسر صاحب سمجھ رہے قرآن در عقول ہے معقول ہے حسین قرآن ایک تخت ہے تو تاج ہے حسین قرآن ایک ملک ہے تو راج ہے حسین قرآن سنگ میل ہے منہاج ہے حسین قرآن ایک کنگشتری پھکراج ہے حسین ذکر زبور طول ہے قرآن ہے معتبر تورہ اتباع حصول ہے قرآن ہے معتبر انجیل بھی قبول ہے قرآن ہے معتبر فرمودہ رسول ہے قرآن ہے معتبر قرآن کیا ہے شکل نظام رسول کی قرآن کیا ہے شان ہے بی بی بتول کی قرآن کیا ہے فکر علی کے اصول کی قرآن روشنی ہے حسن کے عقول کی قرآن بس حضور کی عطرت کا نام ہے قرآن میرے حسین کی سیرت کا نام ہے قرآن ایک میان تو تلوار ہے حسین قرآن ایک زبان تو اظہار ہے حسین قرآن ایک ملک تو سردار ہے حسین تاکہ تھوڑا جا قرآن کا وجود تو چہرہ حسین ہے قرآن کی صبح کا سویرا حسین نارا مارو ہوں صادق امام کا ذکر کر لئیے جو کہ جشن دوہاں بادشاہ جب صادق بادشاہ چھویں امام دنیا تے آئے
اللہ سکنان زمواد نے حکم دیتا آج آسمان کے سارے حجابوں کو کھول کے منظر دکھاؤ آج صادق کے نزول کا. خالق نشاد ہو کے یہ جبریل سے کہا ہے باقر کی گود میں بچپن رسول کا. مہربانی کرو یار, مہربانی کرو یار, میں سرکار صادق دے سارے مل کے آکو سکی سردار کلندر لگیا شور کٹا قدر کی تیجے پاک سیدہ تہاڈی اس بادشاہ دی آمد صدقہ سب دی حاضری قبول فرمائے. جدو بادشاہ دنیا دے تشریف لائے سارے نبی کٹھے ہو کے پہنچ گئے سردار دے گھر, خوشی ہے سردار دا پتر ہے, سمجھو ہے. ایک سلوات پڑھ لو میں انج نہیں مل کے اونچی سلوات بابا سے بلند سلوات یار پڑھو مہربانی کرو, توجہ ہے. یہ بادشاہ شہنشاہ دنیا تے تشریف لے ہیں, یوسف آئے نال زلیخا بھی آئے. زلیخا جی میرا یوسف بڑا خوبصورت, میرا یوسف بڑا حسن, میں کبھی بھی کھپ نہ پایا, پہلے اندر جا میرے سردار دے باقر امام دے پتر نو ویکھ, پھر آ کے تیرا یوسف سنا کے میرا سردار. اندر گئی حیران ہو کے واپس بلی, میں بی بی بولتی نو چپ ہے, میں کہ بھائی آدھی ہائے تو جڑے جا رہے ہیں انہوں نے بائے بائے, جڑے آ رہے ہیں انہوں نے بھائے ہائے. تھوڑا جا توجہ کرنا لیا سر, میں کہ بولتی نو چپ ہے, میں کہ بول آدھی ہے انما کا جھولا ردائے بطول میں لپٹا ہوا جعفر ہے یا قرآن خلاف میں, آدھی اتنا ہنسی جعفر ہے کہ جھولے کے ارد گرد میں نے سورت یوسف طواف میں. نہیں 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 تے قدر نہیں کیتی ذرا سر توجہ کرنا, بانی صاحب توجہ کرنا, میں کہہ رہی یوسف سونا, یوسف سونا جی نہیں, پہلے لگی زلیخا تقابل فضول ہے, یوسف کا حسن انہی کے قدموں کی دھول ہے. صادق امام دیلو جگ تو نرالی شان, صادق امام دیلو جگ تو نرالی شان, اے پوترا علی دا, اے پوترا علی دا, پنج تل دیے پہچانے صادق امام دا قصیدہ شروع کر لیا اس واسطے مل کے آنکھوں حیدری بابا سے بلند سلوات پڑھو اونچی سلوات اس بادشاہ کی ذات پڑھو یا مصطفیٰ یا صلی علی یا نبی اللہ یا رسول السلام علیک یا حبیب اللہ السلام علیک یا رسول السلام علیک یا السلام علیکم یا حجت الفلا یا سارے مل گیا کو حیدری یا مصطفیٰ یا صلی علی یا مصطفیٰ
مصطفی صلی اللہ نبی جی تیری شان تجا قربان قربان نبی جی تیری شان تجا قربان کیوں توتا تیرا تیر صدا وے تیر کل ایمان نبی جی سارے آخو لبیک یا رسول اللہ لبیک یا سارے ہاتھ بلند کرو جڑا بلند کر کے کہے گا وہ فرض نہیں ہوئے گا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا نبی جی تیری شان تجا بھائی رتن آئے گا تو میں چھدا گا ہونا پریشان نبی جی شان تجا میری نبی جی کی شان دساں منگتے جو تیرے درد سلطان بن گئے منگتے جو تیرے در دے سلطان بن گئے منگتے جو تیرے سلطان بن گئے نوکر جو تیرے در دے رضوان توجہ یار نوکر جو تیرے در دے رضوان بن گئے پائیے شہنشاہی تیرے پاک در تو پائی شہنشاہی تیرے پاک در تو دیکھ داری نال بہاری سلیمان نبی جی یار نارا تے مارو حد ہو گئی نعرے میں بہرو بندے لے کے آنے جنے کجو سے نارا مارو بل کیا کو حیدری بورو کے نعت چینج کر دے ماں نعت تے مینوں آکو کہ میں 200 پڑھاں گا صرف نعت ہی پڑھاں قصیدے بھی پڑھ دے فاطمہ رسولاں دی آبرو پاکیزگی جندی بطولاں دی جستجو دنیا تے ایک مثال ہے شرم و حیا دا اودی عصمت دی گواہی ہے قرآن نبی جی تیری شان تجا قربان یا مصطفیٰ یا صلی اللہ سارے مل گیا کو سخی سردار کلندر یا Thank you.
کا نظارے مسکرائے ہیں، میری سرکار آئے ہیں، شور کوٹا لینے نعرے نہیں لائے ہیں، میں قصیدے تے قصیدے سنائے ہیں، مل گئے مل گئے، چمکا نظارے مسکرائے ہیں، میری سرکار آئے ہیں، وہ جن کے واسطے عرض و سما رب نے بنائے ہیں، میری سرکار آئے ہوں، تو نعرہ مارو تھوڑی مرضی ہے، یار مل گیا ہے لری میرا کو ہے لری، ہوں ایک آپ نعرہ مناؤ، قسم جڑے ادیب لوگ پروفیسر صاحب توجہ کرنی ہے، بابا ایوانِ عاملا چمکا نظارے مسکرائے ہیں، میری سرکار آئے، میرا پاک شان نمالا کے نیاز حسین توجہ کرنی ہے، سیائی شام لیتی ہے نبی کی پاک زلفوں سے، ادھر کرو یار، سیائی شام لیتی ہے نبی کی پاک زلفوں سے، اجالا دل بھی لیتا ہے میرے آما کی آنکھوں سے، جو ہر ہر شہر میں دیکھو تو رسالت کے سبائے ہے، میری سرکار آئے ہیں، نعرہ مارنا تیری اپنی مرضی ہے، مل کے آنکھو حیدری، کجوسی نہ کرو آنکھو حیدری، مل کے آنکھو حیدری، سارے آنکھو حیدری، کیتا رب نے احسان، آیا نبی دا سلطان، سارے رل مل مارو نارا حیدری، او کیتا رب نے احسان، آیا نبی دا سلطان، سارے رل مل مارو نارا حیدری، او یا رب میرے بان، آیا جگتے حسن قرآن، سارے رل مل مارو نارا حیدری، نارا مارو یار مل گئے حیدری، یہ کون آیا اندی ذات پاک ہوتے رب دا درود، اندی ذات پاک ہوتے رب دا درود، دنیا تے ہی او لوگو رب دا وجود، اے نبیاں دا ایمان نالے عبداللہ دی جان، سارے رل مل مارو نارا حیدری، نارا حیدری، سارے رل مل مارو نارا حیدری، سارے رل مل مارو نارا حیدری، سارے رل مل مارو نارا حیدری، رب دی رحمت تے زہرا دا بابا اے، رب دی رحمت تے زہرا دا بابا اے، میں کیا دساں لوگو ولیاں دا کعبہ اے، اے مزار یزدان پورے اج تھے نے ارمان، سارے رل مل مارو نارا مارو، رل مل مارو نارا حیدری، نارا حیدری، بھائی جان نے اج رانا فخر نے اج جشن کرایا ہے، رانا صاحب نے اج جشن منایا ہے، جو یہ آ کے نبی دا ذکر سنایا ہے، مومنان نے مل کے جشن منایا،
اتنے اتنے ویکو تھوڑے بتیاں دا سایا ہے تو وہ بتیاں تو ٹروئے بیٹھے ہو بول نہیں بیٹھے جاگو جشن ہوئے کھرے کو لبیک یا رسول اللہ لبیک یا کھرے بات مکی کی آمد مدنی کی آمد عربی کی آمد مکی کی آمد نعرہ رسالہ رانا صاحب نے جشن منایا جو یہ آکے نبی نا ذکر سنایا ہے آکے شادہ مدہ خان پورے اگتھے نے ارمان سارے رل مل مارو نارا رل مل مارو نارا سارے رل مل مارو نارا ماں حسین کتنا بڑا کریم کتنا بڑا میرا سو اچھا جنہ بندے مدینے جانا بھائی سکون نہیں آتا مولا یہ ہوئے لائے گا شیر ماں میں زمانہ بھی ہو جائے مولا آن کے تک ہوئے گا شیر ماں بالکل سنو آئے گے وہ آئے گے یہ آئے گے وہ آئے گے میرے شاید اس زمانے پہ آئے گے میں نے کہا کہ کس کرتے معاملہ وہ آئیں گے میرے شاید اس زمانے پہ آسا ہر کام ہوگا حق کا پیغام ہوگا آسا ہر کام ہوگا حق کا پیغام ہوگا جب سر پہ وہ تاج سجائیں گے مل گیا تو حیدری سارے دعا کرو مولا جلد ہو ادریس خضریسا الیاس ساتھ ہوں گے ادریس خضریسا الیاس ساتھ ہوں گے لال کے ہاتھوں ان سب کے ہاتھ ہوں گے میرے جس کے لال کے ہاتھوں ان سب کے ہاتھ ہوں گے منظر کیا خوب ہوگا موسم محبوب ہوگا منظر کیا خوب ہوگا موسم محبوب ہوگا کوچہ نگر نگر ہر گلی شہر شہر کوچہ نگر نگر ہر گلی شہر شہر غازی کے عالم لہرائیں گے امام دا یار کوئی نہیں تو عشق آخو سکی سردار کلندر اچھا اس میں تو مولا آ جان گے تو پھر کی ہوئے گا کم سر سور جان گے بند سارے ٹور ہائے ہائے کم سارے سور جان گے جن معاملہ پیار کم سارے سور جان میں قصیدہ لکھا تو مولا دی قسم کس سے جشن چ نہیں پڑا تھوڑے کو پڑھنا تمام زمانہ کم سارے سور جان گے کم سارے سور جان کدو میرے مولا دیاں حسن شاہیاں کم سارے سور جان گے بولو میرے اللہ مہربانی کرو میرے مولا دیاں حسن شاہیاں کم سارے سور جان گے
ہوئے گا کی کنا جن جن انتظار امام دا ہاتھ کھڑے کرو مولا تہاڈا انتظار پورا کرے تانوں مولا دا پاک چہرہ وکھائے جن میرے شان چاہے گا تو ہوئے گا باطل تے مو تاج رہے گا حسن تے چن دا راج رہے گا باطل تے مو تاج رہے گا حسن تے چن دا راج رہے گا ہر پاسے آ راج آسی صدق دا کوئی چور نراسی خوش حسن زہرا جائیاں کم سر سور جان گے مل کے مارو تنگ نہیں سکی سردار کلندر چلو چلیے شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد بغیر پاسپورٹ بغیر ویزے بغیر ٹکٹ چلو چلیے جس سے خرچہ تو بغیر مدینے چلیے چلو چلیے شہر محمد دے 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 چلو چلیے شہر نامے چلیے چلو چلیے شہر حیدری شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد چلیے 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 او چلیے چلیے اللہ دا سونا نبی ٹردا رہیا چلو چلیے شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد محمد صلی اللہ یا ختم رسول محبوب خدا ذرا اپنا ہوتے کچھ بھی نہ تھا یا ختم رسول محبوب خدا تیری ذات پہ ذات خدا شہدا یا ختم رسول محبوب خدا محبوب رب تیری شان عجب پاکیزہ نسب یاسین لقب چلو چلیے شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد الہام کریم جم کہیں بخشش کی گٹا ہے یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے سانسوں پہ اترتی ہے مناجات کی کلیاں کلیوں کے کٹوروں پہ تیرا نام لکھا ہے آیات کے جھرمٹ میں تیرے نام کی مسند لفظوں کی انگوٹھی میں نگینہ سے جڑا ہے آج دم لوٹ کر دے نبی معراج کی تھی میں کہ میرے محمد نے معراج کی تھی آدھا پھر کہنے کی تھی میں کہتا ہوں دسا ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا سو بار فلک شکر کے سجدے میں جھکا ہے نارا مارو کدا مارنا جی چل شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد نارا مل کے مارو شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد دے چلو چلیے شہر محمد سارے ہاتھ بلند کر کے ہے چلو چلیے شہر محمد دے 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 چلو چلیے شہر محمد کی چاہت دماغوں کی شاہی محمد کی نفرت دلوں کی تباہی محمد کی بخشش خدا کا خزانہ محمد کی رنجش عذاب الہی جاگو میں نبی کے جشن پہ پڑھنا ہوں
اللہ نے محمد کو محمد ہے بنایا، اوصاف حمیدہ سے محمد کو سجایا، کونین کی اللہ نے عطا کر کے سیادت، یاسین کا محبوب کو سیرا ہے بدھایا۔ پروفیسر صاحب توجہ کرنا، حمیم کے گھوبٹ میں نہا آب بقا ہے، کل شمس کی کرنوں سے سجیبت میں ولا ہے، جو میم سے وابستہ ہے وہ ممتاز ہے بندہ، جو میم کے تابع ہے وہ مقبول خدا ہے۔ چلو چلیے شہر محمد، کل ڈبیا بیڑیاں تارن لئی، کل ڈبیا بیڑیاں تارن، حسنین دا نانا آیا، مل گیا حیدری۔ آج کا دو ٹکے دا بندہ آدھے میرے جیسا، نبی میرے جیسا، میں کہ اللہ پیدا تو نہ ہونا، جہاں نہ ہوندا میرا بھی نام نشانہ، تو نہ ہوندا جہاں نہ ہوندا میرا بھی نام نشانہ ہوندا، میرے سوڑے نبی دی شانہ نے کیا پڑھے آپ قصیدہ، ذات خدا میرے سوڑے نبی دی خدا نال نے محمد دا صدقہ، اے سارا جہان بنایا۔ تے تسی ہن وی نعرہ نہیں لایا اے، مل گیا کو حیدری، سارے جو ہے کون آئے یہ دبارے کے والا دے کی محمد سے وفا، تو نے تو ہم تیرے ہیں، پہاڑیوں میں بجن والے بہت بٹیرے، تھوڑی توجہ کرو، مچی ہر چال کفر دی بستی، پے مومن جھومن مستی۔ میں تو کسی نے جھوم جانی ویکھ تو جھومنا سر، مچی ہر چال کفر دی بستی، پے مومن جھومن مستی، مچی ہر چال کفر دی بستی، پے مومن جھومن، وسی خوشیاں دی بارش ہر پاس، وسی خوشیاں دی بارش ہر پاس، ہر جا رحمت دا سایا، مل کے تسی نعرہ لایا اے، حیدری، پھر آکو حیدری، سارے مل گیا کو حیدری۔ جناب نو سنان لگا اور اس کا مطلب ہے کہ مزہ آ گیا،
بولو صحیح مزہ آ گیا تو تھوڑی دیر بعد رتن آ گیا بابا جی کوئی چکر نہیں. اچھا مزہ آ گیا مزہ لیے کہ نہیں یار نہ ڈگریڈ نہیں کرنا تھوڑا تو بچا بالکل نیو قصیدہ جہاں میں جناب تھی مزاجا دی نظر علی و بادشاہ شہنشاہ جدا خدا سے خدا تک جس کا سفر ہے وہ علی ہے. خدا سے خدا تک جس کا سفر ہے بولو وہ علی ہے. آئے کعبے چ گئے مسجد چ جدا ظاہر ہے وہ باطن کی ہوئے. اج میں گھرانے جڑے آتے ہیں اتنے لو تو نماز رہ جاتی تیری نماز کی یہ پنج رکعت دس رکعت تیرے منہ سے ماری جائے. نماز ہی وہ جس سے چلی ہے. ادھر بھائی بولو سناؤ نا سیتا میں پڑھن لگا اللہ مان کا سیتا فوجی میرے نوے نے لیکن انہوں کی سکھلائی ہو رہی ہوں نہیں بارڈر تو تمہیں بھیجا گے تھی اتنے بمب تو دو گے سحر کی دودھ یا کرنوں کو ماند کہتے ہیں. علی کو ترچی نگاہوں سے دیکھنے والوں علی کے پاؤں کے ناخن کو چاند کہتے ہیں. شور کو ڈالے ہو آج شور پہ جانا ڈیڑھ گھنٹے بعد ہون پیسے آئے میرا سفر انہوں نے برداشت نہیں کھلوتا میرا تو نام تو مکتا بھی کہ ادھر نہیں آئے دیر آئے درست ہے شام کو دراز تھوڑی توجہ کرنی میں شور پہ جانا جی بدل کرنے لگا میں ایک جگہ سے مولا لی بھائی پڑھ کے بندہ اٹھے جی بتاؤ نہیں میں کہ بھائی جان تھی جاؤ سروس اسٹیشن سے تیز پانی ہوتا ہے پریشر والا پانی اکھان چ پرواؤ کرتا وجہ بھائی میں جشن شور پی جانا میں گل وہ کرنی ہے جشن ہو جائے گا میں کہ علی نو میری کی اوقات میں بتاوا علی کی ذات کا قد کاٹ ناپنے کے لیے تو کس سکول سے فٹے اٹھا کے لایا ہے تو اس کے ایک قدم کی تو کر لے پیمائش علی نے مورے نبی پر جسے سجایا. مقام علی تے کر لے جڑا کر دیتا وہ بھی علی ہے.
اس واسطے علی تے بحث نہ کرے، علی تے کمپرومائز نہ کرے، سب تو پوچھ وڈی پوچھ علی دی ہونی، ہاں مولا دی قسم ہے سارے نو وڈی پوچھ ہی علی دی ہونی۔ ہاں ہائے ہائے، ایک اقبال دا مینوں کتا یاد آ گیا، وعدہ آدمی کام کا نہیں رہتا عشق میں یہ بڑی، پروفیسر علامہ اقبال، ڈاکٹر علامہ اقبال، فرشتوں سے بہتر ہے انسانوں مگر اس میں لگتا ہے محنت زیادہ، اس طرح کا شعر، ایک ایک شعر کا ترجمہ کروا سکتے۔ بعد آدمی کام کا نہیں رہتا عشق میں یہ بڑی خرابی ہے، لن ترانی بھی دور سوزی بھی، پردے پردے میں بے حجابی ہے، لہذا پوچھتے مجھ سے کیا ہو مذہب اقبال، یہ گناہگار بو ترابی ہے۔ یا علی او ذات جے علی تے کمپرومائز نہ کری، میں حیران ہوں مجلس دے ذکر اچ جڑا حسین دی مجلس کرا کے بحث علی تے کرتا ہے، میں جو انہاں دی عزت کرے تے پیو دی نہ کرنا، انہاں تے کہنا چل دفا ہو تو جڑا بھی نواب ہے، میرے پیو دی تو عزت نہیں کرتا، تیرا میرا کدا پیار ہے، یہ گل امام حسین کر کے ٹر جاندے نے کہ مجلس میری کرائی شک میرے پیو تے کرنا ہے، خدا بندہ جو یہ پر نزا کا وقت جب آئے علی کا نام ہو لپر تنے خاکی ستم نکلے، مولا دی قسم ہے مینوں دنیا دی حسرت نہیں ہوتی، ایک شیر تم ڈیڈیکیٹ کر لگا جی پہنچا جاؤ تو داد دے دو، دنیا دی حسرت ہی نہیں، اختر چنوٹی تک شیر یاد آ گیا، مولا اور درجات بلند فرمائے، سلام ہے ایسے لوگوں کو، بابا جی غلام بادشاہی اختر چنوٹی تک خدا سے مانگنے گئے تھے جنت، اختر خدا سے مانگنے گئے تھے جنت، اختر جھولی پھیلا، اس شیر کا صدقہ اولاد بھی ملے گی شفا بھی، اختر چنوٹی تک خدا سے مانگنے گئے تھے جنت اختر، کربلا پہنچے تو ارادہ بدل گیا، ہوں آخو سخی سردار کلندہ، مزہ آ گیا چل دین چ رکھنے، میں نہیں بولیا ایک ادھا گھنٹہ لگنا میرے اس کسی دن، ہاں جا مزے والا میں پڑھنے میں تو مزہ آنا، ادھر مزہ آ گیا ادھر دو کٹھے ہو جانا، خدا سے مانگنے گئے تھے جنت اختر، کربلا پہنچے، اور ایک شیر میرا شاہکار شیر جس تے فضائل بھی ہو جاتا مسائل بھی، فضائل بھی ہے تے مسائل بھی ہے، اور انہاں دا ہر ویلے غم ہے، انہاں دی خوشی چ بھی غم ہے، انہاں دا غم ختم ہو ہی نہیں سکتا، غم زیادہ ہے زندگی تھوڑی ہے، قرآن دی قسم ہے فضائل بڑا بڑا، جڑا میں شعر پڑھن لگا اس شعر تو یاد آ گیا کہ شمر کے ہاتھ پہ قرآن دی قسم ہے آندے سال تک جو یہ نہیں پیاس رہے، ایڈا بڑا شعر پڑھن لگا، بابا جی شمر کے ہاتھ پہ خنجر یہ کانپ کر بولا خدا کو مار رہے ہو گلا حسین کا ہے، وہ خدا جو نظر نہیں آتا میرے حسین کی ہر صفت میں سمایا ہے، نعرہ مارو حیدری، مل کے حیدری، سارے آگو حیدری، مل کے سوال کنارا حیدری، بدل لیے رب رے مولا علی کی ولایت کہو، رب رے مولا علی کی ولایت کہو،
رب مولا علی کی ولایت کا یا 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 رب مولا علی کی علی کا نام بلا کر نماز کیسے پڑھوں، چراغ زیست بجھا کر نماز کیسے پڑھوں؟ اگر وجود علی کا ہے بے کا نقطہ تو میں بے سے نقطہ ہٹا کر نماز کیسے پڑھوں؟ مولا علی کی ولایت کا وہ لوگ جو آل قرآن سے جدا کہتے ہیں ایسے لوگوں کو ہم جہنم کی غذا کہتے ہیں، اس محمد کو بشر کہتے ہو اے بدبختو جس کے نائب کو کچھ لوگ خدا کہتے ہیں؟ مولا ڈاکٹر علامہ اقبال، پروفیسر علامہ اقبال، دل میں علی کا ہونا لازم ہے اقبال، سجدوں میں گرے رہنے سے جنت نہیں ملتی۔ نہیں ہے کہ نہیں جناب شیخ سے کچھ مشورہ لیا جائے؟ علی نے ہاتھ لگایا ہے جس کی مٹی کو، خدا کا حکم ہے سجدہ اسے کیا جائے۔ مولا علی کی ولایت کا یا رب مولا قرآن دی پہلی آیت سورہ فاتحہ، ام الکتاب، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری عبادت کرتے ہیں تجھی سے مدد چاہتے ہیں۔ ان آیت کے لفظوں ذہن سے رکھنا ہے، جو یہ ربائی پہ پڑھتا مرینا کیڈا کابو جو بیٹھے تھے پکاؤ کے بیٹھے، جو یہ نل بولنا نہیں، روشن یہی چراغ ہے حق کے مبین کا، ناصر ہے مشکلات میں کل مرسلین کا۔ اللہ اور علی میں اتنا سا فرق ہے، وہ نابودوں کا مالک، یہ نستعین کا۔ ادیب لوگ بیٹھے ہو انہوں کی نظر لطیف مزاج لوگ، غور کرنا پروفیسر تو کس کو پیاسا کہوں کو بہت رولا نہ پاؤ تو کوئی گل نہیں، سمجھ لو گل کا مزہ لو، کس کو پیاسا کہوں کسے چشمے جاری سمجھوں، سخت حیران کہ کیا خالق کے باری سمجھوں، سامنے چہرہ حیدر کے ہے قرآن کریم، کس کو قرآن بتاؤں کسے قاری سمجھوں۔ نہیں نہیں ہجے گل نہیں، جڑے ولایت والے بیٹھے ہاتھ کھڑا کرو، خیر ہوگی ہوں، جڑے ولایت والے بیٹھے میرے تو بچوں کوئی بولنا بولے تو بولو۔ علی نے گونت لی، گل دو ہی جی وکری چوئی وکرا پیس ہے، گل وکری کرتا ہے، میں کہنا پاکستان کسی نہیں کرنا، میری روپائیاں سارے پڑھتے ہیں۔ علی نے گونت لی چوہی تراب آدم کی، شرم کہہ رہا بے حیا تیرے پیو نو بنانا لائی، وہ آ گئے کہ جن کا انتظار تھا۔ صاحب اپنی گل پوری بننی ہے، میں کدو میں چھڈن لگا
سجدہ اسے کیا جائے ملا تراب کے منکر کو تمغہ لعنت ابو تراب کے منکر کو کیا کہا جائے نعرہ مارو مہربانی میرے تو بھی کرو یہ لگے سارے حیدری رب مولا علی کی ولایت کا یوں رب مولا علی کی ولایت کا یوں رب مولا علی خوبصورت رہا میری ربائی تے توجہ کر اس تو خوبصورت ربائی میرے کوئی نہیں پروفیسر صاحب اگرچہ اس سے تجھے بغض ہے قدورت ہے مگر وہ دین کی سب سے اہم ضرورت ہے علی کا چہرہ دیکھنا ہے عبادت خالق پتا بھی ہے کہ علی کتنا خوبصورت ہے رب نے مولا علی کی ولایت کا یوں رب نے مولا علی کی ولایت کا یوں خون پہ جلسہ کرایا مزہ گیا خون پہ جلسہ کرایا مزہ ذاکر محمد نے ذکر علی حاجیوں کو سنایا مزہ سخی سردار کلندر میں انتہائی مشکور ہوں